السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد خان اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو دزمو آواز. سو اس وقت ہم جا رہے ہیں صدر بلور پلازا کی طرف. میرے ساتھ میرا دوست میرا ہمسایہ عزیز شاکر اللہ موجود ہے. ہم جا رہے ہیں, انہوں نے کہا کہ مجھے آپ کا موبائل بہت پسند آئے. میرے پاس جو موبائل ہے تو میں نے کہا اگر آپ کو میرا موبائل پسند آیا ہے تو ٹھیک ہے. تو اس نے کہا نہیں مجھے بھی لینا ہے یہ موبائل. تو میں نے کہا وائی ناٹ. تو اس نے کہا میرے ساتھ چلو. تو ہم چلتے ہیں بلور پلازے کی طرف اور آپ لوگوں کو یہ سین دکھاتے ہیں. تو آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیے اور اس سین کو انجوائے کریے. تو غازی ساکر اللہ ایک گورنمنٹ سروینٹ ایک ڈیوٹی کرنٹ ایئر کرافٹس میں اس کی ڈیوٹی ہوتی ہے. ایک دن کچھ یوں ہوا کہ بس لائف ہے یہ ہوتا رہتا ہے, لیکن انہوں نے اپنے ملک کے لیے قربانی دے کر اپنا ایک باؤ کھو دیا ہے بم بلاسٹ میں. تو یہ ہے غازی کا مطلب, میں نے آپ لوگوں کو سمجھا دیا ہے. تو فائنلی ہم صدر پہنچ گئے ہیں اور بلور پلازا جو میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا. تو اب ہم جا رہے ہیں موبائل لینے کے لیے. اچھا یار یہ ہمیں یہ موبائل پسند آیا ہے A20. اب بھائی جان اس کو کھول رہے ہیں. یہ سے تصدیق شدہ بھی ہے اور IMEI نمبر ہے. یہ وارنٹی کارڈ ہے اس کے ساتھ. اچھا یار ہم نے موبائل تو لے لیا ہے, لیکن اب جا رہے ہیں CHD, کچھ سامان لینا ہے وہاں سے. تو بس انجوائے کریں یار, اور کیا چاہیے آپ لوگوں کو. اچھا یار تو بس ہم آج کا یہ جو ویڈیو ہے یہ اینڈ کر رہے ہیں یہاں پر. تو آپ لوگوں نے بھی انجوائے کیا ہوگا, ویڈیو کو دیکھ لیا ہوگا. کوئی مسٹیک ہوئی ہو مجھ سے, کوئی بات بری لگی ہو تو معاف کر دیجیے. اور ہمیں بس دے اجازت. اللہ حافظ.